हर माँ अपनी बेटी को शादी से पहले ये 10 बातें ज़रूर बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यमन में हारिस बिन उमरू अल किंदी नाम का एक बादशाह गुजरा है। एक दिन इसे इतला मिली कि उफ किंदी नामी सरदार की लड़की गैर मामूली तौर पर हसीन व जमील है। बादशाह ने इसी की बरादरी की असाम नामी एक औरत को हाल मालूम करने भेजा। वो लड़की की वालदा अमामा बिनते हारसा के पास आई और इसे अपने आने का मकसद बयान किया। अमामा इसे अपनी लड़की के पास ले गई और कहा कि ये तेरी खाला है जो तुझे मिलने और तेरी शादी के लिए कल ख़ानदान में से रिश्ते के हवाले से तेरे बारे में मालूमात हासिल करने आई हैं। इससे खुलकर बात कर और कोई बात इससे ना छुपाना। वो औरत इस लड़की को देखकर इसके हुस्न जमाल और सलीका मंदी की कायल हो गई। वापस आकर बादशाह से सूरत हाल बयान कर दी और इसकी बहुत तारीफ़ की। ये सुनकर बादशाह ने इसके बाप के पास निकाह का पैगाम भेजा। चुनाचा इसके साथ बादशाह की शादी हो गई। रुखसती वक्त के वक्त जब दुल्हन को पालकी में बिठाकर खामद के घर ले जाने का वक्त आया तो माँ ने इसे चल नसीहतें की। इसने कहा, ए बेटी, अगर नसीहत किसी अक्लो खुआर दिया अल्लाह नसब की वजह से की जाती तो मैं इसे ज़रूर छोड़ देती और तुझसे छुपाती, मगर ये अक्लमंद के लिए याद दहानी के तौर पर और बेस समझ के लिए बतौर तनबिया की जाती है। इसलिए मैंने तुझे नसीहत कर रही हूँ। ऐ मेरी बेटी, अगर औरत अपने वालिदैन की दौलतमंदी और इनकी बेपनाह मोहब्बत की वजह से मुतमिन होती तो सबसे ज़्यादा मैं अपने खामद से लापरवाह और बेनियाज होती, मगर तू जानती है कि ऐसा नहीं है और मैं तेरे बाग की जितनी कदर खिदमत करती हूँ तो इसकी गवाह है। मेरी बेटी, याद रखना कि जिस तरह औरतों के लिए मर्द पैदा किए गए हैं बिल्कुल इसी तरह औरतें भी मर्दों के लिए पैदा की गई हैं। ऐ बेटी, तू एक अच्छे माहौल और वतन से दूर ऐसे माहौल में जा रही है जिसे तू नहीं जानती। एक ऐसे साथी के हाथ तुझे जाना है जिसके साथ तू घुली मिली नहीं, जबकि निकाह के बाद वो तेरा मालिक यानी शोहर बन जाएगा। लिहाजा तू इसकी दिल यानी खिदमत गुजार बन जाना। इस तरह वो तेरा गुलाम यानी चाहने वाला बन जाएगा। इस सिलसिले में तू मेरी 10 बातें याद रखना। पहली बात तो ये है कि अपने खामद के साथ कनात और सादगी से ज़िंदगी गुजारना। दूसरी बात, इसकी हर बात गौर से सुनना और अताअत करना, क्योंकि कनात में दिल को राहत पहुंचती है और अताअत व फरमाबरदारी में मालिक खामिद खुश होता है। तीसरी बात यह कि तेरे मुंह से खामद की मर्जी के खिलाफ कोई बात ना निकले। चौथी बात, तेरा खामद तुझे साफ सुथरे और महकते लिबास में ही देखे। ऐ मेरी बेटी, तुझे मालूम होना चाहिए कि इतर ना होने की सूरत में पानी सबसे खुशबूदार है। इससे नहा और बनाओ सिंगार कर। हुस्न पैदा करने के लिए तेरे पास सुरमा मौजूद है। इससे ज़्यादा कोई अच्छी चीज़ नहीं। पांचवी बात यह है कि इसके खाने के वक्त का ख्याल रख। छठी बात, सोने के वक्त भी इसके आराम का ख्याल रख, क्योंकि भूख की शिद्दत नाकाबिले बर्दाश्त होती है और नींद से अचानक जागना गुस्से का सबब बनता है। सातवीं बात, इसके माल की हिफाजत करना है। आठवीं नसीहत ये है कि इसके रिश्तेदारों और ख़ानदान का लिहाज रखना, क्योंकि माल की हिफाजत हुस्न तरतीब और रिश्तेदारों और ख़ानदान की हिफाजत सलीकामंद की इलामत है। नौवीं, ये किसी के राज़ों को ज़ाहिर ना करना, इसके राज़ों की हिफाजत करना। 10वीं, ये किसी के हुक्म की नाफरमानी ना करना, क्योंकि अगर तूने इसके राज को ज़ाहिर कर दिया तो सज़ा से ना बच सकेगी। अगर नाफरमानी की तो इसके गुस्से को भड़का देगी। ऐ बेटी, जब वो खुश हो तो तुम भी इसकी खुशी में खुश होना और ऐसी हालत में अपने किसी दुख और गम का इजहार करने से बचना। तुझे अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि तमाम चीज़ें तुम अपने खामद से इस वक्त तक हासिल नहीं कर सकोगी जब तक तुम इन तमाम मामलात में जिन्हें तू पसंद या नापसंद करती है इन्हें अपने खामद की ख्वाहिश और रज़ा को अपनी मर्ज़ी पर तरजीह ना दे। मैं सोचती हूँ कि आज ऐसी माएँ कहाँ ना पैदा हो गई हैं। हमारी माओं, नानियों, दादियों जैसी समझदारी, सलीकामंदी, सब्र व तहम्मुल, ईमानदारी, बर्दाश्त और दानिशमंदी कहाँ दफन हो चुकी है। इजादात और साइंस की तरक्की के साथ क्या ये ज़रूरी है कि आजकल की माएँ अपनी शादीशुदा बेटियों की ज़िंदगी में दखल अंदाज करती रहें? बड़े बुजुर्ग अपने तजर्बात से कह गए हैं कि माओं को अपनी बेटियों की शादीशुदा ज़िंदगी में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए, लेकिन लड़की जब शादी करके दूसरे घर जाती है तो इसके लिए इस घर का माहौल सब नया होता है। इस लड़की को इस घर का माहौल, लोगों को अपनाने में वक्त ज़रूर लगता है। अल्लाह ताला ने सबको सोचने समझने की सलाहियत दी है।
پھر بھی کیوں یہ پڑھی لکھی لڑکیاں نادانی کا شکار ہیں؟ کیوں اپنا برا خود نہیں سمجھتی؟ وہ کیوں اپنے سسرال کی ہر بات اپنی ماں کو بتاتی ہیں؟ سسرال میں کیا ہو رہا ہے، کون کر رہا ہے، کس نے کیا کیا، سسرال میں کہاں جانا ہے اور کیا پکایا، کون گھر میں آتا ہے، کون جاتا ہے، ان جیسے فضول سوالات دن میں کئی مرتبہ مائیں فون کر کے اپنی بیٹیوں سے پوچھتی ہیں۔ اور شدید حیرت یہ ہے کہ پڑھی لکھی لڑکیاں یہ سب کچھ اپنی ماں کو بتاتی بھی ہیں۔ کسی بھی لڑکی کو سسرال جانے کے بعد سب سے پہلے اپنے شوہر اور گھر والوں کا دل جیتنا ہوتا ہے، ان کے رنگ میں رنگنا ہوتا ہے، پیار و محبت اپنی خدمت سے ان کے دلوں میں جگہ بنانی پڑتی ہے۔ جس طرح چندن کو گھسنے پر ہی اس میں سے خوشبو آتی ہے، اسی طرح ایک لڑکی کو بھی اس گھر کے لوگوں کے دلوں میں اپنے اخلاق و کردار سے اپنا مقام حاصل کر سکتی ہے۔ ماؤں کو چاہیے کہ اپنی بیٹی کا گھر بسا رہنے دیں اور میاں بیوی کی محبتوں کو قائم رہنے کی کوشش کریں۔ یہ بات ہمیشہ ذہن نشین رکھیں کہ بیٹی اور داماد کے درمیان ناراضگی کے موقع پر ان کی ذرا سی غفلت و بے پرواہی بیٹی کے ذہن میں غلط باتیں ڈالنا، بے وجہ بیٹی کی غیر ضروری طرفداری یا منفی کردار کی وجہ سے بیٹی کا گھر اجڑ سکتا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ بیٹی اپنے شوہر سے روٹ کر مل کے آ جائے تو ماں کو چاہیے کہ داماد اور اس کے گھر والوں پر غصہ کرنے اور ان سے لڑنے پر آمادہ ہونے کے بجائے اپنی بیٹی کو سمجھائے اور اسے فوراً سسرال پہنچانے کی کوشش کرے۔ ہرگز بھی بیٹی کے دل میں لگی آگ پر کچھ غلط باتوں کا پٹرول ڈال کر اس کے دماغ میں لگی آگ کو ہوا نہ دے۔ یہ جملے بیٹی کے حق میں انتہائی زہریلے ہیں۔ کیا بیٹی بیٹھ، اب ہم دیکھتے ہیں کہ تیرا شوہر کیسے تجھے لینے آتا ہے، اسے تیرا ذرا بھی احساس ہوگا تو وہ خود تجھے لینے آئے گا۔ 4 لوگوں کو بٹھا کر پہلا فیصلہ کرنا ہوگا، دیکھتا ہے اسے اپنا ایسا سبق سکھائیں گے کہ زندگی بھر یاد رکھے گا۔ جب تک وہ یہاں آ کر گھٹنی نہیں ٹیکے گا تم اس کے ہاں نہیں جاؤ گی۔ ابھی ہم زندہ ہیں، تم بوجھ تھوڑی ہو اپنے ماں باپ پر، آپ تو اپنے سسرال کبھی نہیں جائے گی۔ تیرے سسرالیوں اور تیرے شوہر کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ وہ زندگی بھر یاد رکھیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ ماں یہ سب گھر سے بھول جاتی ہے کہ اس طرح کی باتیں بیٹی کو مزید ضدی اور ہٹ دھرم بنا دیتی ہیں۔ وہ اپنے شوہر کے انتظار میں اپنی ماں کے گھر بیٹھی رہتی ہے۔ یہ انتظار جیسے جیسے طویل ہوتا جاتا ہے ویسے ویسے اس طرح کی مائیں اپنی بیٹیوں کے کان مزید بھرتے ہوئے انہیں سسرال نہ جانے پر اور پکا کر دیتی ہیں۔ اگر داماد اپنی بیوی کو منانے اپنے سسرال پہنچ جائے تو اوقات ساس اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے اپنے داماد کو جلی کٹی باتیں سنا کر شرمندہ اور ذلیل کرتی ہے۔ ایسے رویے گھر جوڑنے والے نہیں بلکہ توڑنے والے ہوتے ہیں۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کبھی کبھی کچھ لڑکیاں اپنے شوہر کے ساتھ انا کی جنگ لڑتی رہتی ہیں، شوہر پر قابو پانے کی کوشش میں لگی رہتی ہیں، اس کو اپنا غلام بنانا چاہتی ہیں، اگرچہ کچھ کیسوں میں کامیاب ہو بھی جاتی ہیں، لیکن زیادہ تر ایسی لڑکیاں اپنی شادی شدہ زندگی میں اپنے سسرال والوں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھنے میں بھی ناکام ہو جاتی ہیں۔ ایسی لڑکیاں جو دوسروں کے جذبات کی پرواہ نہیں کرتی اور اپنے معاملات خود نہیں سلجھاتی، ان کی شادیاں ناکام ہو جاتی ہیں کیونکہ ان کا دھیان شوہر اور سسرال کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے میں نہیں بلکہ انہیں نیچا دکھانے میں لگا ہوتا ہے، اور وہ شوہر کو قابو کرنے کی کوشش میں لگی رہتی ہیں اور نتیجاً اس جنگ میں اکثر و بیشتر ہار جاتی ہیں۔ روایتی گھرانوں میں بیاہی جانے والی لڑکیاں کبھی یہ جنگ جیت بھی نہیں سکتی کیونکہ مرد ضد کرنے والی اور بیوی کے سامنے اور زیادہ ضدی ہو جاتے ہیں، جبکہ نرم اور فرما بردار بیویوں کے سامنے بہت زیادہ نرم ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی لڑکی یہ سمجھتی ہے کہ وہ اپنی رائے پر اصرار کر کے جیت جائے گی اور وہ کسی بھی مہلت کا سامنا کر لے گی تو وہ یہ بھول رہی ہوتی ہے کہ یہ جنگ اور اپنی ضد اور زبان سے بھلے ہی جیت جائے لیکن اس دل سے وہ ہمیشہ کے لیے محروم ہو جائے گی جو اس سے پیار کرتا تھا، اس سے محبت کرتا تھا اور اس کی فکر میں لگا رہتا تھا۔ ایک دوسرے کی عزت بھی ختم ہو جائے گی۔ حالات سے سمجھوتا نہ کرنے والی لڑکی ہمیشہ اپنی ضد پر قائم رہتی ہے، وہ اپنی فتح کا وہم برقرار رکھنے کی کوشش کرتی ہے، اس گمان میں رہتی ہے کہ میں جیت گئی اور شوہر ہار گیا، میں صحیح ہوں اور وہ غلط ہے۔ لیکن بزرگوں کے تجربات کہتے ہیں کہ ایسی لڑکیاں دوسرے کو تباہ کرنے سے پہلے خود اپنی شادی شدہ زندگی کو تباہ کر دیتی ہیں اور پھر وہ اپنی دنیا اور آخرت دونوں بھی خراب کرتی ہیں اور ایک گناہ گار کہلاتی ہیں۔ اپنی بیٹیوں کی شادی شدہ زندگی میں مداخلت سے بچیے، یہ انتہائی غلط طرز عمل ہے، مانا کہ طلاق ایک جائز عمل ہے۔
مگر یہ بھی کھلی حقیقت ہے کہ طلاق کا عمل انتہائی تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک سب بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، ان کے گھروں کو ہمیشہ سلامت رکھے اور شاد و آباد رکھے، ہر میاں بیوی کے درمیان محبت کا رشتہ قائم رہے، آمین ثم آمین۔